अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ मैं आप सब खैरियत से होंगे। माशाल्लाह बहुत प्यारा मौसम बना हुआ। आज बारिश भी हुई। सुबह का टाइम है, अभी हम अपनी मुर्गियों को छोड़ने लगे हैं। आज हम बताएंगे इस वीडियो में कि प्रैक्टिकल करके बताएंगे कि अपनी मुर्गियाँ आप किस तरह 50 या 100 आप मुर्गी किस तरीके से अपने घर में बग़ैर ख़र्चे के रख सकते हैं। तो आज इंशाल्लाह सारा दिन जो इनको डालेंगे मुर्गियों को वो आपके साथ शेयर करेंगे। और ये हमने पानी के बर्तन रख दिए हैं 2। तो मौसम चेंज हुआ है तो हमने टेलोफार्सिन मिला के दी है। आपने भी अगर घर में मुर्गियाँ रखी हुई हैं 30 ml का साशा मिल जाता है 100 रुपये में, तो आप लोगों ने बाज़ार से ले आना। ये बहुत अच्छी चीज़ है। ये पाउडर होता है, पानी में मिला के 3-4 ग्राम पानी में मिला के दे दें एक बर्तन में, तो इससे काफ़ी फ़ायदा होता है मुर्गियों के लिए। ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब हम अपने बर्ड्स को छोड़ने लगे हैं। बिस्मिल्लाह। ये अब छोड़ दी हैं मुर्गियाँ हमने बाहर। सुबह तो पहले ये घूमेंगी इधर बाहर। ये देखो दौड़ लगा रही हैं कोई, क्योंकि बाहर भैंसें छोड़ी हुई बांधी हुई हैं। उनका गोबर शोबर ये में से कोई चीज़ कीड़े मकोड़े होते हैं वो खा लेती हैं। जैसे ये देखो। तो उसके बाद हम इन्हें जो जो चीज़ दिन में डालेंगे वो आपके साथ प्रैक्टिकल करके बताएंगे कि हमने ये चीज़ इसको सारा दिन में हमने अपनी मुर्गियों को दी। आप भी अपनी मुर्गियां इस तरीके से घर में 100-200 बग़ैर ख़र्चे के पाल सकते हैं। पहले हम इसको डालेंगे। रोटियां बची हुई थी घर की, ये भगोई हुई हैं, अब लेके आया हूँ। तो ये मुर्गियाँ मेरे आगे पीछे भाग रही हैं। ये ऊपर आ गई है कि बैठ गई है। ये देखो खा रही हैं। पहले टाइम पहले हम रोटियां डालेंगे इन्हें। रोटियां डाल दी हैं। रोटियां डालने के बाद अब ये बाहर फिर रही हैं। ठीक है, ये घंटा या 2 घंटे के लिए बाहर फिरती रहेंगी। तो उसके बाद हम और चीज़ें इन्हें डालेंगे। देखो जी, ये पत्ती है, बची हुई पत्ती जो ना जमा की हुई है, और जो अंडे का छिलका भी साथ ही में है। ये देखना कितने शौक से खाती हैं। ये जी अब सब चारा लेके आए हैं, इनको डालना है। अभी ला के रखा है। कितने शौक से खाती हैं ये भी देखना। जो भैंसों के लिए हम सब चारा लेके आए थे वो मुर्गियों को भी डाल दिया। ये देखो जी कितने शौक से खा रही हैं। इधर भी बारिश भी शुरू हो गई है हल्की हल्की। अब तकरीबन 11:30 बजे का टाइम हो चुका है। तो इस टाइम हमने अभी इन्हें डाला है। सुबह से ये बाहर ही फिर रही हैं इधर भैंसों में।
دیکھو جی تقریباً یہ چارہ انہوں نے کھا لیا ہے، ابھی بھی کھا رہی ہیں، کچھ ادھر کھا رہی ہیں وہ۔ اب ہم نے اندر سے لا کے اس کے بعد گوبر پھینکا ہے، تو وہ بھی اس میں سے بھی مرغیاں کیڑے مکوڑے ڈھونڈ رہی ہیں۔ یہ دیکھو جی، یہ اندر سے لے کے آ رہے ہیں، ہم ادھر باہر پھینک رہے ہیں۔ یہ دیکھو جی گوبر پھینکا اندر سے لا کے، تو اس پہ بھی دیکھو کیسے جمع ہو گئی ہیں مرغیاں فوراً ہی۔ جن لوگوں نے تو گھر میں مرغیاں رکھی ہوئی نا، اور جس طرح یہ مرغیاں گوبر میں سے کچھ چیز کیڑے مکوڑے ڈھونڈ رہی ہیں، تو اس سے جو مرغی انڈا دے گی نا، اس انڈے کی طاقت دوسرے انڈے کی طاقت سے تو بہت زیادہ ہے، کیونکہ جنہیں تو اس چیز کا پتہ ہے کہ یہ جب مرغی انڈا دے گی تو اس کا کتنا فائدہ ہے، تو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہے، کیونکہ یہ لائٹ خوراک ہوتی ہے نا، جو لائٹ فیڈ ہوتی ہے وہ خود بنانی پڑتی ہے، اگر بنا کر اپنے برڈز کو دینی پڑتی ہے، تو یہ بنی بنائی مل گئی، اس میں سے انہوں نے ڈھونڈ لینے ہیں کیڑے مکوڑے۔ جی اب دوپہر کا ٹائم ہو چکا ہے، 2 بج چکے ہیں، صبح سے مرغیاں باہر ہی چھوڑی ہوئی ہیں۔ دیکھو تقریباً ان کے نا پوٹے بھرے ہوئے ہیں، اب یہ ایسے نہیں ہے کہ بھوکھی ہیں، تو ابھی 2-3 گھنٹے ابھی بھی باہر ہی رہیں گی۔ تو یہاں پہ بھینسیں ہم اندر لے کے چلے گئے ہیں، تو یہ اندر جا کے اب ان کو دیکھتے ہیں، انہوں نے انڈے بھی دیے کہ نہیں۔ صبح میں انڈے اٹھا کے لے گیا تھا یہاں سے، تو اب بھی دیے ہوں گے شاید۔ ادھر بھی نہیں ہے، ادھر دیے ہیں۔ ادھر بھی نہیں ہے، ادھر لگتا ہے مرغی بیٹھی ہوئی ہے، چلو اٹھ جائے گی تو پھر اس کے ساتھ شاید اور بھی ہوں انڈے، کیونکہ مرغی یہاں پہ 2-3 بیٹھی ہوئی تھی مرغیاں۔ یہ جی انڈے لے آئے ہیں، تو آپ اس طریقے سے اپنی مرغیوں کا خرچہ کم کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو 100-200 مرغی رکھ کر اپنے گھر میں ایزیلی اسے منافع بخش کاروبار بنا سکتے ہو۔ آپ بھی رکھ سکتے ہو بغیر فیڈ کے، بغیر خرچے کے۔ جب ہم شام میں انہیں بند کریں گے نا، تو اس وقت سردیاں ہیں، تو میں کوشش کرتا ہوں 1-2 کلو فیڈ ان کو اندر بند کرنے سے پہلے ڈال دیتا ہوں، بغیر سارا دن یہ ایسے ہی انہوں نے باہر ہی پھرتے رہنا ہے۔ باہر سے یہ لائٹ فیڈ ہوتی ہے جو کیڑے مکوڑے وہ کھاتی رہتی ہیں، اس کے علاوہ چارہ، سبز چارہ اور جو چیزیں ہم نے آپ کے سامنے گھر کی بچی ہوئی جو بھی چیز تھی، سبزی، روٹیاں، کوئی بھی چیز، وہ ہم انہیں ڈال دیتے ہیں، تو اسے دیکھو جی ان کے پیٹ بھر جاتے ہیں پیٹ۔ تو شام میں جب بند کریں گے اس وقت تھوڑی سی 2 کلو فیڈ ڈالیں گے، کیونکہ سردیاں ہیں، انڈے کی تعداد ان کی بہتر رہتی ہے اس سے۔ اگر فیڈ نہیں ڈالیں گے تو انڈے دیں گی تو لازمی ہیں، مگر تعداد کم ہو جائے گی۔ اب یہ ہے کہ 100 میں سے 50, 60, 70 تک انڈے آ سکتے ہیں فیڈ ڈالنے سے، تو اس وجہ سے انہیں تھوڑی سی فیڈ ڈالتے ہیں۔
تو پھر تعداد کم ہو جائے گی، پھر 25-30 پہ آ جائے گی اگر آپ نہیں دو گے۔ آپ بھی اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں اس طرح سے بغیر خرچے کے، اس طرح رکھیں اپنی گھر میں مرغیوں کو، اس میں نہ آپ کو کوئی پریشانی ہوگی اس کی خوراک کی۔ تو یہ اپنے ویورز کے لیے ہم نے ایک چھوٹی سی ویڈیو بنائی ہے۔ تو آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے، تب تک اللہ حافظ۔